اسی پر کچھ عرائض جو ہے آپ کی خدمت میں پیش کروں گا. بہت سادہ پیرائے میں, خود مقرر نہیں ہوں میں باقاعدہ طور پہ, کرتا یہ ہوں کہ جو کچھ تھوڑا بہت پڑھتا ہوں اس کو جو ہے وہ شیئر کر لیتے ہیں دوستوں کے ساتھ, احباب کے ساتھ, مومنین کے ساتھ. بس یہی جو ہے وہ اس گفتگو میں بھی یہی بات پیش نظر ہے, اور یہی چیز آپ انشاءاللہ پائیں گے کہ بالکل سادہ انداز میں کچھ باتیں آپ کے گوش گزار کر دی جائیں. پہلی بات جو مقدمتاً عرض کرنی ہے وہ یہ ہے کہ جس سے میں اپنی گفتگو کروں گا اور پھر محسوس کرتا ہوں کہ ہمارے ہاں پائی جاتی ہے یہ چیز, اور مجموعی طور پر شاید سارے عالم اسلام میں ہی یہ حالت ہے, ہمارے ہاں بھی اسی طرح ہے. اور بعض علماء نے اس پر گفتگو کی اور کچھ تحریر کیا ہے اور مختلف نکات جو ہے وہ اس معاملے پہ اٹھائے ہیں, بات کی ہے, اور وہ جو ہے وہ مسلمانوں کا دین سے تعلق اور اس کی اقسام یا صورتوں کے اوپر جو ہے وہ گفتگو کی گئی ہے. کئی صورتیں بیان کی ہیں علماء نے اسلام سے تعلق کی, دین سے ہمارے تعلق کی کئی صورتیں بیان کی ہیں. اچھا, یہ صورتیں پھر ہمیں بعض جب ہم غور کرتے ہیں بعض اس کی مثالیں قرآن کریم میں بھی جو ہے وہ نظر آتی ہیں اور روایات میں بھی جو ہے اس کا تذکرہ ملتا ہے. تو ایک صورت جو سب سے زیادہ معروف صورت ہے اس وقت بھی ہمارے یہاں بھی پائی جاتی ہے وہ یہ ہے کہ دین سے ہمارا تعلق اس وقت قائم ہوتا ہے یا اس وقت شدید ہو جاتا ہے, یا ہم عام زندگی میں دین سے بہت زیادہ قریب نہیں ہوتے, ایک خاص موقع آتا ہے کہ دین سے قریب ہو جاتے ہیں, وہ موقع ہوتا ہے جب ہمارے اوپر کوئی ابتلا, آزمائش اور مصیبت آتی ہے. بچوں کو اگر دیکھا جائے, نوجوانوں کو خصوصاً, امتحان دے دیا ہے, اب جو ہے رزلٹ کا انتظار ہے, اب ذرا تھوڑی سی ان کی جو ہے نمازیں بڑھ جاتی ہیں, مسجدوں میں حاضری جو ہے وہ بڑھ جاتی ہے, دعاؤں کا سلسلہ جو ہے وہ شروع ہو جاتا ہے. عام گھریلو معاملات میں بھی ایسے ہوتا ہے, زندگی کے معاملات میں بھی, خدا نخواستہ گھر میں کوئی بیمار پڑ گیا تو اب جو ہے وہ زیادہ شدت آ گئی دین سے تعلق. ممکن ہے پہلے بہت ہلکا رہا ہو, اور ممکن ہے کہ بالکل ہی نہ ہو, گھر میں کوئی نماز نہ پڑھتا ہوں, لیکن جو ہے وہ جب دیکھا کہ ہاں گھر میں کوئی ایک مشکل آ کھڑی ہوئی ہے, تو پھر جو ہے وہ گھر کے بڑے اور چھوٹے جو ہے سب اپنے اپنے تئیں جو ہے وہ دین سے تعلق برقرار رکھنے کرتے ہیں, خدا سے تعلق اپنا جوڑتے ہیں, اور اس مشکل سے نجات پانے کی جو ہے کوشش کرتے ہیں, دعائیں مانگتے ہیں. جیسے قرآن کریم نے جہاں تذکرہ کیا ہے اس بات کا کہ جب ان کی کشتی ہچکولے کھانے لگتی ہے بیچ سمندر میں, اور خوف ہوتا ہے کہ اب ڈوبے کہ تب ڈوبے, تو فوراً خدا سے مخلصانہ تعلق قائم کر لیتے ہیں, لیکن جو ہی جو ہے نجات پاتے ہیں پھر وہی پرانے ڈگر پہ جو ہے چل پڑتے ہیں. تو ایک تعلق ہمارے معاشرے میں یہ اور یہ نظر آتا ہے, ایسا نہیں ہے کہ شاید کوئی فردی کہانی ہو یا فردی بات میں بیان کر رہا ہوں, ہے اسی طرح کہ اس طرح بھی جو ہے وہ ہمارے یہاں ہوتا ہے. ایک تعلق جو ہے وہ موسمی تعلق ہے. مثال کے طور پر رمضان کا مہینہ آئے گا تو اس میں جو ہے وہ بہت سارے ایسے لوگ جو کہ نماز نہیں بھی پڑھتے, وہ بھی کیونکہ انہوں نے روزہ رکھ لیا ہے تو کہتے ہیں نماز ہی پڑھیں گے, تو پھر وہ جو ہے نماز پڑھتے ہیں, اور اس کی مظاہر ہم اس میں دیکھتے ہیں کہ عام طور پہ مسجدوں میں جو ہے وہ ماہ رمضان میں زیادہ نمازی جو ہے وہ شریک ہوتے ہیں. اسی طرح نماز جمعہ میں ہوتا ہے کہ نماز جمعہ کے اجتماعات بھی جو ہے ان میں کثرتان ہو جاتی ہے لوگوں کی. پھر یوم الوداع میں دیکھتے ہیں تو بہت ہی بھرپور شرکت ہوتی ہے, اور عید میں پھر اسی طرح. یعنی عید جو ہے وہ شاید سب سے مناسب موقع ہے کہ ہم دیکھ سکیں کہ ہماری مسجد میں کتنے لوگ واقعاً آ سکتے ہیں جو نہیں آتے, کیونکہ عید کی نماز تقریباً تمام ہی مساجد میں ہوتی ہے, تمام ہی مساجد میں ہوتی ہے, اور عید کی نماز میں مجھے یقین ہے کہ یہ بھی مسجد پوری بھری ہوتی ہے. اس کا مطلب ہے کہ اس مسجد کے نمازی اتنے ہیں کہ وہ جو ہے وہ مسجد بھر سکیں, اور عید کے دن جو لوگ آتے ہیں. تو ایک تعلق جو ہے وہ دین کا ہمارا جو ہے وہ موسمی ہوتا ہے کہ ایک خاص موقع کی مناسبت سے ہم دین سے قریب ہوتے ہیں. ماہ محرم کو بھی اسی طرح لے سکتے ہیں کہ اس میں بھی ہمارا دین سے تعلق بڑھ جاتا ہے, اور جو ہے دین میں کے حوالے سے گھر میں گفتگو ہونا شروع ہو جاتی ہے, بچے بھی دینی باتیں سنتے ہیں, ہم بھی جو ہے ان کے ہاتھ پکڑ کے مجلس میں لے جاتے ہیں, اور اس طرح کے معاملات جو ہیں وہ. تو اگر دیکھا جائے تو یہ دونوں تعلق کیا کمپلیٹ تعلق ہیں, واقعی آئیڈیل تعلق اب کہہ سکتے ہیں اس کو,
اور دین کا محض یہی چاہتا ہے کہ جو ہے وہ اتنا ہی تعلق رہے ہمارا. ظاہر دین یہ نہیں چاہتا, پروردگار یہ نہیں چاہتا کہ ہمارا تعلق جو ہے وہ بس اس کے ساتھ جو ہے مشکل اور مصائب کے وقت ہو, یا جو ہے وہ ہم کوئی عارضی ایک وقت ایسا رکھ لیں جیسے عیسائیوں نے رکھ لیا اتوار کے دن آ جائیں گے چرچ, اتوار کے دن ہی ہوتا ہے ان کا چرچ, ان کی مسجد اگر اس کو کہا جائے عبادت گاہ ہے, ان کی عبادت گاہ اتوار کے دن ہی کھلتی ہے, اسی میں جو ہے وہ آتے ہیں اپنے دینی کچھ باتیں کرتے ہیں, کچھ جو ہے وہ اخلاقی نصائح ہوتے ہیں, کچھ جو ہے وہ اشعار ہوتے ہیں, اور پھر اس کے بعد اللہ اللہ خیر صلی اللہ دعائیں ہوتی ہیں, اس کے بعد اللہ اللہ خیر صلی اللہ, بس یہ دین کا تعلق ان کے ساتھ رہتا ہے. تو وہ لوگ جو عارضی اور وقتی طور پر دیندار ہوتے ہیں, کم و بیش اس طرح کی چیز ہوتی ہے جیسے عیسائیوں کی پائی جاتی ہے, پوری زندگی اپنی مرضی سے گزاریں گے, اتوار کے دن جو ہے وہ چرچ آ جائیں گے. ہمارا معاملہ بھی اسی طرح ہو جاتا ہے, پوری زندگی اپنی مرضی سے گزاریں گے, پنج وقتہ نمازوں کا حکم ہے, تاکید ہے, واجب کی گئی ہیں, لیکن اس کو ترک کر دیں گے. اور وہ جو عید کی نماز جو کسی صورت بھی واجب نہیں ہے, اس کی وہ اہمیت نہیں ہے جو کہ پنج وقتہ نماز کی اہمیت ہے, وہ پھر جو ہے وہ عید کی نماز میں جو ہے وہ مسجد بھر جائے گی. تو یہ کیفیت جو ہے ہمارے یہاں بھی ہوتی ہے, اور ظاہر ہے کہ یہ آئیڈیل کیفیت نہیں ہے. مناسب ترین اور آئیڈیل کیفیت کیا ہے دین سے وابستگی کی؟ جو ہونی چاہیے, نظر آنی چاہیے, اور شاید دین کے ثمرات اور فوائد بھی اسی صورت میں ہمیں اپنے معاشرے میں, اپنے ارد گرد اور اپنے اندر محسوس ہوں, اور شاید خدا سے تعلق بھی ہمارا اسی صورت میں زیادہ مضبوط ہو جائے, اور خدا بھی جو ہے اسی لحاظ سے ہمیں جو ہے اجر دے آخرت میں بھی اور اس دنیا میں بھی. وہ یہ ہے کہ ایک بات یہ کہ خدا سے تعلق جو ہے ہمارا کسی لمحے ٹوٹنے نہ پائے. یہ جو کہا جاتا ہے ذکر الہی کی تاکید ہے, ذکر الہی یعنی یہ نہیں کہ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ پڑھ رہے ہیں, اللہ اکبر کی تسبیح پڑھ رہے ہیں, نہیں, یعنی ذکر الہی یہ کہ اگر اور کہوں گے ہمیشہ اچھے برے حالات میں خدا کو یاد رکھیں, اور بالکل خدا کو حاضر و ناظر سمجھیں, اور حلال و حرام میں مبتلا ہوتے وقت جو ہے اس بات کو پیش نظر رکھیں کہ اگر حلال کوئی کام کر رہے ہیں تو رضا الہی کے لیے کر رہے ہیں, حرام کی طرف مبتلا ہونے کا خطرہ پیدا ہو گیا اللہ دیکھ رہا ہے دور اڑ جاؤ. یہ جو ہے وہ طرز عمل ایک, یعنی ہماری زندگی میں ایک طرز عمل یہ ہونا چاہیے کہ خدا جو ہے وہ پوری زندگی میں ہماری چھایا ہوا ہو, ہر ہر لمحے میں جو ہے خدا ہمارے پیش نظر, اور ایک قدم اٹھاتے وقت جو ہے, ایک قدم روکتے وقت جو ہے ہم خدا کو جو ہے وہ پیش نظر رکھیں, اس کی رضا خوشنودی اور غضب کو جو ہے وہ سامنے رکھیں. دوسرا یہ ہے کہ ہماری پوری زندگی الہی تعلیمات کے تابع ہونی چاہیے. ہمارا معاملہ یہ ہو گیا ہے اکثر لوگوں کا کہ ہم یہ سمجھتے ہیں کہ جب ہم مسجد میں آ جائیں گے, یا جو عبادات ہم پر واجب قرار دی گئی ہیں, پنج وقتہ نماز ہیں, روزے ہیں, حج ہے, زکوٰۃ ہے, خمس ہے, بس اس حد تک جو ہے وہ ہماری دینداری ہے. ہمارے ایک زمانے میں کہا جاتا تھا, اب پتہ نہیں, میں نے نہیں سنا آپ کے ہمارے گھروں میں بھی ابھی جملے شاید استعمال نہیں ہوتی, اصطلاحیں استعمال نہیں ہوتی, ایک زمانے میں ہم چھوٹے تھے, جوان تھے, اس زمانے میں اگر کوئی رشتے وغیرہ کی کوئی بات ہوتی تھی تو پوچھتے تھے بھائی لڑکا صوم و صلات کا پابند ہے کہ نہیں. بات صحیح تھی, ارے اس کو صوم و صلات کا پابند ہونا اپنی جگہ ایک معیار ہے, لیکن خالی یہ معیار ہے نہیں, خالی یہ معیار نہیں. روایت حدیث ہے معصوم کی, یہ کہتے ہیں کسی کی نماز روزے پہ نہ جاؤ, کسی کو پہچاننا ہو, شناخت کرنا ہو, اس کی دینداری دیکھنی ہو, اس کے نماز روزے پہ نہیں جانا, دیکھنا ہے کتنا امانت دار ہے, کتنا جو ہے اس کا طرز عمل جو ہے اسلامی اخلاق کے مطابق ہے, اس سے پرکھو انسان کو. تو خیر ایک زمانے میں تو یہ بھی تھا کہ ہم جو ہے وہ پوچھتے تھے بھائی لڑکا صوم و صلات کا پابند ہے, لڑکی صوم و صلات کی پابند ہے کہ نہیں ہے, اس طرح. اب تو شاید یہ چیز بھی جو ہے وہ فراموش ہو گئی, تو پوچھتے ہیں بھائی کہاں کام کرتا ہے, کیا کماتا ہے, نا امریکہ میں بہت اچھا زبردست چلے گا, بلکہ زوردار چلے گا. اس طرح کی چیزیں جو ہیں ہمارے معاشرے میں زیادہ آ گئیں, لیکن بعض صورت وہاں پہ بھی صوم و صلات تک محدود رکھنا مسئلے کا حل نہیں تھا. مسئلہ یہ ہے کہ ہمیں دیکھنا چاہیے کہ پورے طور پہ وہ دین پر کاربند ہے کہ نہیں, دینی تعلیمات صوم و صلات سے ہٹ کر بھی ہیں. ہم نے یہ سمجھ لیا تھا اور سمجھے ہوئے ہیں اب بھی کہ دینی تعلیمات یا دین سے تعلق محض یہی ہے کہ صوم و صلات ہمارا اچھا ہو, ہم جو ہے نماز کے پابند ہوں, روزے کے پابند ہوں, اور اسی طرح دینی واجبات جو یا رائج ہو جائیں, جو چیزیں گھر میں عزاداری ہوتی ہے, یہ بھی ایک معیار ہے.
مخالف نہیں کر رہا، نہ نماز کی مخالفت کر رہا، نہ عزاداری کی، نہ صوم صلات کی، لیکن کہہ رہا ہوں کہ محض ان پر محدود کر دینا، انہیں پر منحصر کر دینا، یہ جو ہے وہ طریقہ درست نہیں ہے. دین جو ہے ہماری پوری زندگی کے لیے آیا ہے، ہمارا اٹھنا بیٹھنا، جاگنا، سونا، رشتہ داروں سے تعلق، دوستوں کا انتخاب، دوستوں سے تعلق، معاشرے کا میں چلانا مارا، یہ گلی کوچوں میں کو کیسا ہونا چاہیے، ہمیں جو ہے وہ جانوروں کے ساتھ ہمیں کیا کرنا چاہیے، مطلب اس قسم کی ساری تعلیمات جو ہے وہ دین کا حصہ ہیں. اور ٹھیک ہے کہ ہمارے یہاں جو ہے وہ نماز روزے کے کیونکہ وہ واجبات میں سے اور اس کا خدا سے تعلق ہے، اس لیے زیادہ تاکید کی گئی ہے، لیکن ان چیزوں کی بھی جو ہے کوئی کم تاکید جو ہے وہ نہیں ملتی. ہم دیکھتے ہیں جب قرآن کریم میں، تو بالکل معروف سی بات ہے، سب جانتے ہیں اس بات کو، کہ جہاں قرآن کریم میں نماز کا تذکرہ ہے وہاں ساتھ بالکل زکوٰۃ کا تذکرہ رکھا ہوا ہے، بالکل ساتھ. میرے خیال میں شاید نماز سے متعلق یا زکوٰۃ سے متعلق جتنی بھی آیات ہیں، میرا خیال ہے کہ شاید ساری تمام میں جو ہے وہ اسی طرح ہے کہ آتوا زکوٰۃ ہے نا، عقیم الصلاۃ وآتوا الزکاۃ، اس طرح ہے سلسلہ چل رہا ہے، یہ بالکل ایسا ہے. نماز خدا سے تعلق، زکوٰۃ جو ہے وہ محروم اور محقور جو ہمارے طبقات ہیں، جو ہمارے غریب طبقات ہیں، جو محروم طبقات ہیں، فقیر طبقات ہیں، ان کی ہمکاری، ان کو جو ہے وہ ان کے معیار زندگی کو بہتر بنانے کے لیے اپنا مال صرف کرنا، بالکل اسی طرح نظر آتا ہے. یعنی کہ ہمیں جو ہے محض اس پر نہیں چھوڑ دیا جائے گا کہ ہم نے جو ہے خدا کی کتنی عبادت کی، یعنی کتنے ہم نے نمازیں پڑھی، بلکہ یہ بھی پوچھا جائے گا کہ پڑوسی کے ساتھ تمہارا طرز عمل کیسا تھا، تم نے اپنے بھائی کے ساتھ کیا کیا، تم نے اپنے بہن کے ساتھ کیا کیا، اپنے اہل خانہ رشتہ دار کے ساتھ کیا کیا، بیوی بچوں کے ساتھ کیسا طرز عمل اختیار کیا، اس پر بھی جو ہے وہ پکڑ ہوگی. دیکھیں گے کہ تم نے جو ہے وہ معاشرے میں، اپنے معاشرے میں جو محروم طبقہ ہے اس کو جو ہے وہ اوپر لانے کی، اس کا معیار زندگی بہتر بنانے کے لیے تم نے کیا کوشش کی، یہ بھی جو ہے اسی طرح قابل گرفت ہوگا اور اتنا پکڑا جائے گا معاملہ جس طرح کے نماز روزے کی پوچھ تاچھ ہوگی، پوچھ گچھ ہوگی. ٹھیک ہے کہ پہلا سوال نماز کے بارے میں ہوگا، لیکن ان بقیہ چیزوں کو ترک نہیں کر دیا جائے گا، چھوڑا نہیں جائے گا. ہماری بدبختی شاید یہی، یعنی مجموعی طور پہ ہم دیکھتے ہیں، یہ یہاں نہیں تقریباً جو ہے پورے عالم اسلام کی کیفیت یہی ہے کہ دین جو ہے وہ ہم نے عبادات کی حد تک پکڑ لیا ہے، معاملات میں ہم آزاد ہیں، جو دل چاہتے ہیں کرتے ہیں. آپ جانتے ہیں اس پاکستان کی دینداری کا عالم کہ جو ہے وہ 20-20 لاکھ لوگ جو ہیں تبلیغی اجتماع میں شریک ہوتے ہیں، اور اس کے علاوہ آپ جو ہے وہ رجب سے لے کر اور جو ہے وہ آگے شعبان اور رمضان تک جو ہے وہ عمرہ کی لائن لگی ہوتی ہے. شاید میرے خیال میں پاکستان ان ممالک میں سے ایک ہے جہاں جو ہے وہ جہاں کے لوگ کثرت کے ساتھ سعودی عرب عمرے کے لیے جاتے ہیں، حج کے لیے تو جاتے ہیں وہ اپنی جگہ ہے، میں ابھی صرف عمرے کی بات کر رہا ہوں کہ عمرے میں بھی جو وہاں پہ موجود لوگ، ان ایام میں جو لوگ موجود ہوتے ہیں، فضیلت کے مہینوں میں جو لوگ موجود ہوتے ہیں، میں سب سے زیادہ نہیں تو دوسرے تیسرے نمبر پر جو ہے وہ پاکستانیوں کی باری آتی ہے. اچھا عمرہ فری نہیں ہوتا ہے، آپ سب جانتے ہیں، اچھا خاصا پیسہ صرف ہوتا ہے عمرے کے اوپر بھی. اس کے مقابلے میں غربت کا کیا عالم ہے ہمارے یہاں. میں نہیں عمرے کے خلاف ہوں، میں یہ کہہ رہا ہوں کہ مذہب کا ہم نے ایک کوئی حصہ پکڑ دیا ہے اور کثرت کے ساتھ عمرے کرتے ہیں، کثرت کے ساتھ کرپشن کا پیسہ کماتے ہیں، عمرے کرتے ہیں، لوگوں کے اوپر مہنگی چیزیں بیچتے ہیں، زیادتی کرتے ہیں اور اس پیسے سے جو ہے عمرے کرتے ہیں. یہ قابل مذمت بات ہے، آپ کی دینداری اور عبادت گزاری ہونی چاہیے، لیکن اس کا سایہ جو ہے آپ کے معاشرے کے اوپر بھی آنا چاہیے. معاشرہ آپ کا کرپٹ ہے اور آپ خود کرپشن کر رہے ہیں، اور پھر جو ہے چلے جاتے ہیں ہر سال ماشاء اللہ عمرے پر بھی. یہ ظلم ہے، یہ زیادتی ہے. دین کو جو ہے توازن کے ساتھ جو ہے وہ ہونا چاہیے. آپ جب کہ عبادت کی طرف اتنا رغبت رکھیں، معاملات کی طرف بھی آپ کو جو ہے وہ ہمیں اتنا ہی جو ہے راغب ہونا چاہیے. میں نے عرض کیا کہ قرآن کریم میں جہاں نماز کا تذکرہ ہے وہاں زکوٰۃ کا تذکرہ آیا ہے، اسی پر منحصر نہیں ہوا ہے. مطلب محض یہی نہیں ہے کہ بھائی جہاں نماز کے ساتھ ہمیشہ زکوٰۃ کا تذکرہ ہے، نہیں، بعض اور چیزوں کا تذکرہ بھی آیا ہے. میں محض جو ہے وہ دو مقامات قرآن کریم کے وہاں سے کچھ آیات جو ہے نوٹ کر کے لایا ہوں، وہ آپ کی خدمت میں پیش کرتا ہوں. ایک سلوات پڑھ دیجیے گا. یہ
یہ سورہ مدثر کی آیات ہیں 42 سے لے کر 45 تک. یہاں جو ہے ایک مکالمہ ہے اہل جنت کا اور اہل دوزخ کا. جنتی افراد جو ہیں وہ دوزخیوں سے پوچھتے ہیں, بھائی کیسے پہنچ گئے تم لوگ یہاں دوزخ میں, کیسے جو ہے تمہیں جو ہے وہ دوزخ میں پہنچے. میں آئے قرآن پڑھتا ہوں, ماں سالہ کا کم فی سکارا, تمہیں کس چیز نے جہنم میں پہنچا دیا؟ وہ جواب دیں گے, قالو لم نکو من المسلین, وہ کہیں گے ہم نماز گزار نہیں تھے, نماز نہیں پڑھتے تھے. یعنی بے نمازی آدمی یقیناً جو ہے وہ جہنم میں جائے گا. اچھا یہ ہم مسلین مطلب ٹھیک ہے نماز پڑھ نہ پڑھنے والا, خیر اس میں بھی نہیں جاتا, لیکن یہی چیز نہیں ہے ہمارے جہنم میں آنے کی وجہ. ہمارے جہنم میں آنے کی ایک اور وجہ بھی ہے, ولم نکو نت امل مسکین, ہم جو ہے مسکین کو کھانا نہیں کھلاتے تھے. دیکھیے وہاں صرف زکوٰۃ کی بات تھی, یہاں پر جو ہے کہہ رہے ہیں کہ نہیں نماز کے ساتھ ساتھ تمہارا کام یہ بھی ہونا چاہیے کہ مسکین کو کھانا کھلاؤ. اتنے بھوکے پیٹ تمہارے ارد گرد گھوم رہے ہیں, تم ڈٹ کر کھا رہے ہو اور جو ہے اپنا جو ہے وہ رزق میں سے جو ہے وہ مسکینوں کا حصہ نہیں دیتے. تو یہاں پر جو ہے اس آیت میں اور بھی ہے کہ ہم جو ہے وہ ایسے لوگوں کے ساتھ بھی جا کے کھڑے ہو جاتے تھے جو کہ برے کام کیا کرتے تھے. اس کی بھی علماء نے مختلف تشریحات بیان کی ہیں کہ جو ہے وہ برے کاموں سے کیا مراد ہے. مثال کے طور پر کہتے ہیں کہ ایسی جگہیں جہاں پر دین مخالف گفتگو ہو رہی ہے, ہم جا کے وہ بھی سنتے تھے کان لگا کے, شاید ہمیں یہ دھیان نظر نہیں آتا دین مخالف گفتگو کرتا ہو, ممکن ہے نظر نہ آئے, لیکن ٹی وی اور دوسرے بہت سارے مظاہر ہیں وہاں ایسی جگہ ہیں کہ ہم جو ہے وہ ایسی گفتگو سنتے ہیں جو کہ ہمارے ایمان کو خراب کرتی ہیں, لیکن ہم سنتے رہتے ہیں. یہ بھی جو ہے وہ جہنم میں جانے کی وجہ ہے, لیکن وجہ ہے. لیکن میں نے یہاں پر جو ہے کیونکہ بنیادی طور پر اسلام دینی زندگی کے عنوان سے لیا ہے, اس لیے وہیں پر رکتا ہوں کہ جو ہے ہم مسکینوں کو کھانا نہیں کھلاتے تھے, ایک وجہ جو ہے ہمارے یہاں پر آنے کی یہ رہی. تو محض نماز کافی نہیں. اچھا یہ تو بالکل سیدھی. ایک اور ہے, یہ زیادہ مبتلا ہیں ہم اس مسئلے میں. کہتے ہیں فویل للمصلین, ویل ہو نماز گزاروں پر, برباد ہوئے ایسے نماز گزار, تباہی ہے ایسے نماز گزاروں کے لیے. الذین ہم عن صلاتہم ساہون, جو اپنی نمازوں سے غافل رہتے ہیں. اب یہ خود ایک گفتگو کہ نماز سے غافل ہونا کیا ہے, یعنی یہ ایک علیحدہ مسئلہ ہے. ایک ہوتا ہے نماز میں غافل ہو جانا, رکعت بھول گئے, یہ یہاں نہیں ہے مراد. نماز سے غافل ہو جانا یعنی کہ نماز کو نظر انداز کرنا, نماز کو ہلکا لینا, نماز کے آداب کا خیال نہ رکھنا, نماز میں جو ہے شرائط بیان ہوئی ہیں ان کا خیال نہ رکھنا, یہ اس طرح کی چیزیں ہیں. یہاں پر تو کہا گیا کہ وہ لوگ برباد ہوئے جنہوں نے نماز میں جو ہے خیال نہیں رکھا, ساہون سے کام لیا یعنی کہ غفلت سے کام لیا. الذین ہم یراؤون, دکھانے کے لیے عمل کرتے ہیں, یہ دوسری بات آ گئی. اب تیسری بات اہم ہے جو ہماری گفتگو کا اصل بات ہے, یعنی کہ جو موضوع سے متعلق جو بات ہے وہ یہ ہے, کہتے ہیں وہ یمنعون الماعون, اور معمولی برتن آریتن دینے سے بھی جو ہے وہ منع کرتے ہیں, رکے رہتے ہیں, بعد رہتے ہیں, انکار کر دیتے ہیں. یعنی کیا, ہم دیکھتے ہیں اپنے گھروں میں پڑوس میں آئے بچہ کہ ہمارے مہمان آئے, ذرا پیالیاں دے دیں گے آپ ہمارے, آپ کے یہاں کی پیالی اچھی ہیں, زبردست, آپ نے خود لے کر آؤ پیالی. یہاں پر قرآن کریم اس بات کو بھی جو ہے وہ کہہ رہا ہے کہ یہ بھی جو ہے ویل ہے ایسے لوگوں کے اوپر, برباد ہو گئے یہ لوگ. کون برباد ہو گئے؟ وہ نماز جو نماز سے میں غفلت کرنے والے تو اپنی جگہ رہے, یہ لوگ کہ پڑوسی کی معمولی بات کے معاون کہتے ہیں جو چھوٹی موٹی اشیاء ضرورت ہوتی ہیں. مثال کے برتن ہیں, مثال کے طور پر بچہ آیا نمک دے دیں ذرا تھوڑا سا, بچہ آیا کہ خالہ ہمارے یہاں جو ہے وہ پیاز نہیں ہے, امی کہ سالن چڑھا دیا ہے, ایک پیاز کی گھنٹی دے دیں. وہ خالو آپ کے یہاں وہ ہرا دھنیا رکھا ہے, ابھی دکانیں بند ہیں, کھلا نہیں ہے کوئی دکان والا, تو ایک دو اس کی جو مل جائے ڈنٹل. تو ان چیزوں کو جو منع کر دیتے ہیں لوگ, معاون سے مراد یہ چیزیں, معاون سے مراد یہ چیزیں ہیں کہ ہمارا رویہ ایسا ہو جائے, ہم ایسے بخیل ہو جائیں, ایسے جو ہے
ہاتھ کھینچ کے رکھیں اور ایسا جو ہے لوگوں کو نظر انداز کریں کہ ان چیزوں سے انکار کر دیں. کہتے ہیں جو لوگ ان چیزوں سے انکار کر دیتے ہیں ان کا معاملہ بھی جو ہے انہی لوگوں جیسا ہے جو نماز سے جو ہے وہ غفلت برتتے ہیں. جس طرح نماز سے غفلت برتنے والے جو ہیں وہ چلے جائیں گے, برباد ہو جائیں گے, اسی طرح وہ لوگ بھی جو یہ جو آپسی تعلق ہوتے ہیں ایک پڑوسی کے دوسرے پڑوسی سے, اور جو معمولی چیزیں ہوتی ہیں جن کو کوئی دے دینا تو کوئی حرج بھی نہیں ہوتا, تھوڑی دیر میں واپس آ جانا ہے. ایک روایت ہے ویسے اس میں, کہتے ہیں کہ رسول کریم سے پوچھا گیا کہ رسول ٹھیک ہے کہ آپ یہ کہہ رہے ہیں اور ہم اسی طرح کرتے ہیں کہ اپنی چھوٹی موٹی چیزیں دے دیتے ہیں اڑوس پڑوس آ رہی تن دے دیتے ہیں, وہ اپنا کام نکالتا ہے پھر ہم دے دیتے. ایک زمانے بہت زیادہ رواج تھا, کرسیاں لے لیتے تھے, آج مہمان زیادہ ہیں یار بڑا اور عالم کہتے ہیں کرسیاں لے آؤ, آج مہمان زیادہ ہیں پلیٹیں ہمارے کم ہیں ذرا اس کے یہاں اچھی پلیٹیں زیادہ لے آؤ, اسی طرح کام چلتا تھا. اب یہ چیز جو ہے ہمارے یہاں سے ختم ہو گئی. تو اللہ کے رسول سے پوچھا کہ ایسا ہوتا ہے برتن وغیرہ ہم دے دیتے ہیں لیکن وہ سامنے والا برتن وہ خیال نہیں رکھتا, توڑ لاتا ہے نا, کبھی کچھ کر لیتا ہے کبھی کچھ, تو توڑنے کا لفظ ہے اسے مادر روایت میں. تو پھر بھی دیں اسے, کہنا پھر سوچا جا سکتا ہے, پھر تم اسے منع کر سکتے ہو کہ یار تم لے جاتے ہو بھیا اور توڑ کے لے آتے ہو برتن تو اس لیے ہم نہیں دے رہے. لیکن اگر ایسا نہیں ہے وہ حفاظت کرتا ہے اپنی چیز کی تو پھر آپ کو دے دینا چاہیے. یہ ہے زندگی, یعنی اسلام چاہتا ہے کہ ہم ان چھوٹی چھوٹی بظاہر چھوٹی چھوٹی چیزیں لگتی ہیں لیکن بہت بڑی چیزیں ہیں, بہت بڑی چیزیں ان چھوٹی چھوٹی چیزوں سے مل کر جو ہے پورے معاشرے میں جو ہے بہت سارا حسن نکھار آ سکتا ہے, خوبصورتیاں پیدا ہو سکتی ہیں. ہمارا معاملہ یہ ہے کہ ہم ان باتوں کو جو ہے نظر انداز کر چکے ہیں. دینی طبقہ بھی دین سے تعلق جو ہوتا ہے لیکن یہ ہے کہ اس معاملے میں بڑا جو ہے وہ کنجوسی سے کام لیتا ہے, بخل سے کام لیتا ہے. اسی طرح ایک اور بھی چیز آ گئی ذہن میں میرے, جب میں دینی طبقے کی بات کرتا ہوں تو دینی طبقہ مسکراتا بہت کم ہے, ذرا ایسے سخت قسم کے لوگ آپ دیکھیں عام طور پہ جو لوگ بہت زیادہ اس طرح کے ہوتے ہیں ہمارے معاشرے میں مشکل کھڑی ہو گئی اس کی وجہ سے, کہ جو ہے تشدد جو ہے وہ شاید اسی وجہ سے آیا ہے کہ ابتدا ان کا مزاج جو ہے وہ سخت ہونا شروع ہوتا ہے, نرمی ان کے مزاج سے جاتی رہتی ہے, پھر رفتہ رفتہ وہ چیز مزاج جو ہے وہ بڑھنا شروع ہو جاتا ہے, پھیلنا شروع ہو جاتا ہے اور پھر تشدد جو ہے وہ غالب آ جاتا ہے. ایک صلوات پڑھ لیجیے. اچھا ایک حدیث بھی ہے, یہاں میں نے دو آیات قرآن یعنی قرآن قدیم کی دو آیات سوروں سے کچھ آیات پیش کی, اب ایک حدیث پیش کر کے اس والے حصے کو ختم کر دوں گفتگو کے. اور حدیث جو ہے امام جعفر صادق علیہ السلام کی, فرماتے ہیں کہ خداوند عالم نے اپنی وحی کے ایک حصے میں فرمایا, کہیں وحی فرمائی کی, کہ میں ایسے شخص کی نماز قبول کروں گا جو میری عظمت کے مقابل تواضع کرے گا, یعنی جھکا ہوا ہوگا میری عظمت کے سامنے جھکا ہوا ہوگا میں اس کی نماز قبول کروں گا. سیدھی سی بات ہے, اسی طرح خاشعین کی جو نماز ہے یا خضوع برتنے کی جو نماز میں تاکید کی گئی ہے وہ اسی عنوان سے کہ خداوند عالم کی عظمت کے سامنے انسان اپنے آپ کو جھکا لے نماز کے دوران. تو ایک بات نمازی قبولیت کی جو وجہ بیان کی یا دلیل یا فلسفہ بیان کی اس کی بیان کیا, شرط بیان کی وہ یہ بیان کی کہ میں خاضع لوگوں کی نماز قبول کروں گا. پھر کن لوگوں کی مزید آگے بڑھتے ہیں امام, کہتے ہیں لوگوں کے سامنے اپنی بڑائی نہ جتانے والے کی نماز قبول کروں گا, جو فخر نہیں جتاتا پھرتا لوگوں کے سامنے, بڑائی نہیں جتاتا پھرتا, اس کی نماز قبول کروں گا. بھوکے کو سیر کرنے والے کی نماز قبول کروں گا, جو بھوکے کو سیر کرائے گا, معاشرے میں بھوک ہے پائی جاتی ہے, بھوکے کو سیر کرانے والی کی نماز قبول کروں گا. پھر فرماتے ہیں کہ پروردگار عالم نے فرمایا کہ بے لباس کو لباس فراہم کرانے والے کی نماز قبول کروں گا. اب دیکھیے تواضع سے پروردگار عالم چلا, اپنی عظمت کے سامنے تواضع سے, بات کی جتنی باتیں آ رہی ہیں وہ معاشرتی برتاؤ کے حوالے سے آ رہی ہیں, ہمارے معاشرتی طرز عمل کے حوالے سے آ رہی ہیں. اور مصیبت زدہ پر رحم کرنے والے کی نماز قبول کروں گا. مصیبتیں آتی ہیں, مصیبت زدہ ہوتے ہیں لوگ, واقعاً پریشانی کا شکار ہوتے ہیں لوگ, ہمارا رویہ ان کے ساتھ رحم کا رویہ ہونا چاہیے, ترحم کا رویہ ہونا چاہیے. یہ دین یہ ہے, یعنی یہ بھی دین کے اہم حصوں میں سے, یہ ساری چیزیں جو اب تک چل رہی ہیں نماز کے ساتھ ساتھ چل رہی ہیں, جو بھی گفتگو چل رہی ہیں
اور جو ہے نماز بہر صورت ہم جانتے ہیں کہ نماز سب سے اعلیٰ مظہر ہے خداوند عالم کے ساتھ تعلق کا، اس کی قبولیت کے حوالے سے بھی جو ہے وہ یہ آ رہا ہے کہ نہیں یہ چیز رکھو گے تو قبولیت آئے گی. میں ابھی ان بحثوں پہ نہیں جا رہا ہوں کیونکہ وہ سنی ہوئی بحثیں اکثر کہ جو ہے وہ نماز کی شرائط ہیں، اس میں یہ ہے کہ غصب کا مال نہ ہو، حرام مال نہ ہو، خمس ادا کیا گیا ہو، یہ ساری چیزیں، یہ بھی سارے معاشرتی تعلقات سے جڑی ہوئی باتیں، لیکن میں انہیں ابھی بیان نہیں کر رہا کیونکہ وہ عام طور پر بیان ہوتی رہتی ہیں. اور کہتے ہیں کہ ایسے شخص کی نماز قبول کروں گا جو بے وطن کو جو ہے وہ آسرا فراہم کرے گا. ایک آدمی ہے غریب الوطن ہے، اس کو جو ہے وہ رہنے کا ٹھکانہ فراہم کر رہا ہے، اس کے ساتھ جو ہے محبت سے پیش آ رہا ہے، اس کے ساتھ جو ہے وہ اس کو پناہ دے رہا ہے، تو میں اس کی نماز قبول کروں گا. یہاں تک نماز کی بات ہو گئی، اور نماز سے ہم نے جوڑ کر بات کو بیان کیا کہ دیکھیں ایک طرف خدا تعلق کا اتنا عظیم جو ہے وہ ذریعہ ہے اور اہم ترین ذریعہ ہے، بافضیلت ترین ذریعہ ہے، اور اس میں بھی جو ہے وہی بیان کیا جا رہا ہے کہ انسانوں سے تعلقات اور معاشرے سے تعلقات کے ساتھ یہ نماز ہوگی تو پھر اس کی قبولیت جو ہے وہ ہے، ورنہ یہ نماز بھی جو ہے وہ منہ پہ دے ماری جائے گی. اب صرف دو تین باتیں میں عرض کروں گا، مجھے نہیں پتا کہ وقت کتنا گزر گیا ہے، لیکن ہے بھی ٹائم 5-7 منٹ. تو ہمارے یہاں جو حدیث کی کتابیں ہیں، اگر حدیث خود قرآن کریم سے میں نے چند مثالیں دی ہیں کہ جس میں جو ہے بیان کیا ہے کہ مسکین کو کھانا کھلانے کی بات کی یا زکوٰۃ کی بات کی یا جو ہے وہ چھوٹی موٹی اشیاء جو ہے اپنے آریتن پڑوسیوں کو دینے کی بات کر دی. اب جو ہے وہ دوسری بات آتی ہے کہ خود احادیث کے حوالے سے بات کرتا ہوں کہ احادیث کے جو ہمارے مجموعے ہیں ان کی کیا صورتحال ہے، ان میں کتنا جو ہے وہ زندگی کے حوالے سے جو ہے وہ احادیث کو، روایات کو جو ہے وہ اہمیت دی گئی ہے. ایک کتاب پیش قدم میں پڑھ رہا تھا، وہاں سے ایک جو ہے اقتباس صرف جو ہے وہ نقل کرتا ہوں، اور وہ انہوں نے جو ہے وہ وسائل الشیعہ کے حوالے سے، شیر قر عاملی جو آپ جانتے ہیں مشہد مقدس وہاں کا مزار بھی ہے، ان کی کتاب ہے وسائل الشیعہ. تو ایک جگہ میں پڑھ رہا تھا، میں نوٹ کر کے لیا، میں نے کہا اچھا ہے کہ شیئر کریں، اچھی بات ہے. کہتے ہیں کہ اس میں جو ہے جو احادیث ہیں، کہتے ہیں 4082 احادیث جو ہیں وہ میاں بیوی کے تعلقات کے بارے میں ہیں. ظاہر ہے میاں بیوی کی خاص قسم کے تعلقات کے بارے میں نہیں ہیں، بلکہ جو ہے وہ روزمرہ جو زندگی میں میاں بیوی کا تعلق ہونا چاہیے، جو خیال رکھنا چاہیے ایک دوسرے کا، اس حوالے سے کہتے ہیں 4082 احادیث جو ہیں وہ اس عنوان سے ہیں. کہتے ہیں 2429 احادیث جو ہیں وہ کھانے پینے کے آداب سے متعلق ہیں. یہ کیا ہے؟ یہ ساری زندگی سے متعلق چیزیں جو ہماری روزمرہ زندگی میں نظر آنی چاہئیں. ہم ایسے نہیں بنایا گیا، ایسا ہمیں آزاد نہیں چھوڑ دیا گیا کہ جو چاہیں کھا لیں، جس طرح چاہیں کھا لیں، نہیں، اس کے بھی آداب ہیں، اس کی بھی شرائط ہیں. کہتے ہیں 464 احادیث صفائی ستھرائی کے بارے میں. میرے خیال میں یہاں پر یہ بات کرنا عجیب سا لگتا ہے مجھے، کیونکہ میں خود آتا جاتا رہتا ہوں، یہاں میرے عزیز بھی رہتے ہیں، ویسے بھی دوست صاحب آپ کے ساتھ آنا پڑتا ہے. اچھا یہ حال یہاں کا نہیں، صفائی ستھرائی میں تو اس دن کاظم سے بھی بات ہو رہی تھی، میں نے کہا کہ صفائی ستھرائی جو ہے ہمارے تو سارے ذمہ دار لے اڑے، 19 ایمان جو ہے وہ انہیں کے دم سے ہے، ہمیں تو خیال ہی نہیں ہے اپنے صفائی ستھرائی کا، یا اگر اس کو چھوڑ دوں، یہ تو میں نے بہت بھونڈی تھی شاید بات کر دی ہو، آپ جو ہے وہ مغربی ممالک چلے آئیں تو نصف ایمان تو وہ لے اڑے ہمارا، جو صفائی ستھرائی جس پائے اور جس پیمانے کی ہوتی ہے ہمارے معاشرے میں اس کا کوئی تصور ہی نہیں ہے، ہے نا. تو ہمیں جو ہے وہ ہمارے معاشرے، اسلامی معاشرے عام طور پر گندے غلاظت سے بھرپور، عام طور پر اسی طرح ہے، افسوس کے ساتھ کہنا پڑتا ہے کہ عام طور پر اسی طرح ہے، جبکہ جو ہے وہ اسلام نصف ایمان قرار دیتا ہے صفائی کو، وہ جو میں بات کر رہا ہوں ظاہر ہے کہ. اسی طرح کہتے ہیں احادیث ہیں 82 احادیث جو ہیں دانتوں کی صفائی، انہوں نے مسواک کرنے سے متعلق ہیں، ان کی صفائی ستھرائی سے متعلق ہیں. پھر میں نے اتفاق سے اس کتاب کو ویسے دیکھا تو اس میں تقریباً 150 کے قریب جو ہیں عناوین ہیں، اور مثال کے طور پہ چند عناوین، 5 عناوین نوٹ کر کے لائے جن سے ہم بھی مطلع ہیں، کہ جو ہے وہ کہتے ہیں کہ ہمسایوں سے خوش رفتاری کے ساتھ پیش آنا، اس پر کثیر احادیث ہیں. اسی طرح دوستوں سے معاشرت، ان کا انتخاب، کن دوستوں کو چننا چاہیے، کن دوستوں کو سے جو ہے بھاگنا چاہیے، نہیں چننا چاہیے، یہ بھی اسلام تاکید کرتا ہے، یہ بھی بیان کیا ہے، یہ بھی جو ہے رہنمائی کی ہے کہ کن لوگوں کو دوستوں کا دوست بناؤ، کن لوگوں کو دوست نہ بناؤ، پھر دوستوں کے ساتھ کیسا رویہ رکھو، اس پر بھی احادیث جو ہیں وہ موجود ہیں. ضرورت مندوں کی دستگیری، ضرورت مندوں کی مدد، اس پر بھی جو ہے وہ
احادیث پائی جاتی ہیں موجود ہیں. اس میں شاید ہم کہہ سکتے ہیں کہ کس حد تک ہمارا معاشرہ جو ہے وہ مومنین سب کو ہٹا کر مجموعی طور پر ہمارا معاشرہ کچھ بہتر ہے. کہ بار صورت یہ بیان کیا جاتا ہے کہ جو ہے وہ چیریٹی کے سب سے بڑے ادارے جو ہیں وہ پاکستان میں سارے عید ہی جیسا ادارہ مطلب خود اپنے پیسوں سے پاکستان میں جس طرح بنتا ہے لوگ ہمارے یہاں چیریٹی کے اوپر اچھا خاصا پیسہ صرف کرتے ہیں. تو اسی طرح اب یہ جو کھانے کے سلسلے شروع ہوئے ہیں سیلانی ہو یا دوسرے لوگ ہیں انہوں نے جو کھانے کا سلسلہ شروع کیا دسترخوان جو سجائیں یہ اپنی جگہ ہے قابل قدر چیز ہے ہمارے معاشرے کی پسندیدہ چیز ہے. لیکن افسوس کہ ہم لوگ اس میدان میں جو ہے وہ کہیں بھی نہیں ہیں. اسی طرح جو ہے وہ حتیٰ یہ بھی کہ سلام کرنے میں جو ہے غریب اور امیر کے درمیان فرق نہ رکھنا اس پر بھی احادیث ہیں اس پر بھی تاکید ہے. اسلام میں اتنی باریک سی بات ہے لیکن اس پر بھی بچوں کو سلام کرنے کے بارے میں یعنی بچوں کے ساتھ محبت سے پیش آؤ ان کے ساتھ سلام کرو اس پر بھی جو ہے احادیث پائی جاتی ہیں. ابھی پچھلے دنوں تقریباً مئی میں ابھی گزرا ہے مئی ایران میں آپ جانتے ہیں کہ ایک جو ہے وہ کتابوں کی نمائش ہوتی ہے بہت بڑے پیمانے پر ہوتی ہے. واقعاً جو ہے وہ آنکھیں آدمی کی کھل جاتی ہیں اتنی ساری کتابیں وہ اتنا بڑا ایریا تصور نہیں کر سکتے. شاید میں یہاں بیٹھ کر آپ کو پورے نہیں بتا سکوں کہ کتنا بڑا سب کچھ ہوتا ہے. بار صورت وہاں کتابوں کی نمائش ہوتی ہے وہ کتابوں کا جو ہے وہ ہفتہ ہوتا ہے پورا ہفتہ کتب ہوتا ہے پورے ایران میں اس پر جو ہے شور ہوتا ہے. تو اسی یکم مئی کو ہوتا ہے وہ مئی کے پہلے ہفتے میں ہوتا ہے. تو اس میں جو ہے کتاب ایران میں شائع ہوئی ہے اور کتاب جو ہے آیت اللہ عبداللہ جوادی عملی ہیں ان کی کتاب ہے. انہوں نے جو ہے کتاب تحریر کی ہے مفاتیح الحیات کے نام سے. ان کا کہنا ہے کہ مفاتیح الحیات جو ہے یہ مفاتیح الجنان کی دوسری جلد ہے. مفاتیح الجنان ہمارے سب کے گھروں میں ہیں شیخ عباس قومی کی تعلیم اور اس میں جو ہے انہوں نے دعائیں ہیں ملتی ہیں آپ کو مفاتیح دعاؤں پر مفاتیح الجنان دعاؤں پر مشتمل ہیں. دعائیں ہیں اس کے اندر زیارات ہیں اس کے اندر مختلف نمازیں ہیں اس کے اندر اس قسم کی چیزیں جو ہیں وہ ہیں. تو مجھے یاد ہے 2 سال پہلے ایک چھوٹا سا مضمون لکھا تھا جوادی عاملی نے ایک صفحے کا یا گفتگو کی تھی وہ کہیں چھپی تھی 1.5 صفحے کی تھی وہ گفتگو. اس میں انہوں نے کہا تھا کہ ہمارا معاشرہ جو ہے وہ مفاتیح بڑے شوق سے پڑھتا ہے اشتیاق سے پڑھتا ہے ہر گھر میں پائی جاتی ہے ہمارے یہاں بھی اسی طرح. انہوں نے ایران کی مثال دی تھی ہم پاکستان میں بھی ایسے ہی دیکھتے ہیں کہ لوگ جو ہیں اس کی دعائیں جو ہیں ذوق سے اور شوق کے ساتھ پڑھتے ہیں اور ہر گھر کی زینت ہوتی ہے اور ہر گھر اس میں جو ہے وہ استفادہ کرتا ہے اس سے. لیکن ایک اور چیز ہونی چاہیے ایک اور کتاب ہونی چاہیے اور وہ جو ہے میں کہتا ہوں کہ وہ اس مفاتیح کی دوسری جلد ہوگی دونوں مکمل کریں گے ایک دوسرے کو اور وہ ہونی چاہیے مفاتیح الحیات. وہ جنان ہے جنت کی کنجی ہے یہ حیات کی زندگی کی کنجی ہے. اس پر انہوں نے کتاب پھر اس دفعہ ابھی اسی مئی میں جو ہے وہ کتاب جو ہے وہ بازار میں آئی اور اس کی تقریب رونمائی ہوئی جو سارا سلسلہ ہوا اور اس میں انہوں نے تقریباً 800 صفحے کی کتاب لی اور احادیث اور جو ہے آیات کے ذریعے انہوں نے مختلف موضوعات بیان کیے ہیں بہت بے انتہا موضوعات ہیں. شاید میرے خیال میں زندگی کے کوئی مسئلہ ایسا ہو جس کے بارے میں جو ہے انہوں نے آیت یا روایت جو ہے وہ پیش نہ کی ہو. 5 اس کے ٹوٹل جو ہے ابواب بنائے ہیں میں صرف ابواب جو ہے میں بیان کر دیتا ہوں. اچھا ان کا یہ کہنا تھا کہ جس طرح وہ مفاتیح الجنان ہے اسی طرح یہ مفاتیح الحیات ہے اور ہمیں اپنی زندگی میں جو ہے روزمرہ زندگی میں جو کچھ ہم کر رہے ہیں اور جیسا ہمیں ہونا چاہیے اسے یہاں پر ہم نے بیان کر دیا ہے. اب جو انسان اپنی پوری زندگی کو اسلام کے تابع بنانا چاہتا ہے اسلامی تعلیمات کے مطابق بنانا چاہتا ہے وہ یہ کتاب پڑھے اور جو ہے اپنی زندگی میں جہاں جہاں سے جو معاملات درپیش ہیں وہاں جو ہے اسلامی ہدایت اور رہنمائی جو ہے وہ حاصل کرے لے. کہتے ہیں کہ پہلا حصہ جو ہے اس کا ہے انسان کا خود اپنے آپ سے تعلق. اس پر انہوں نے گفتگو کی ہے ایک بڑا حصہ ہے انسان کا دوسرے انسانوں سے تعلق اپنے معاشرے سے تعلق کیسا ہونا چاہیے. اس پر پھر موضوعات ذیلی موضوعات یہ موٹے موضوعات جو 5 حصے ہیں وہ بیان کر رہا ہوں. موضوعات تو ان کے شاید 1000 کے قریب موضوعات ہوں گے. پھر جو ہے انسان کا حکومت اسلامی سے تعلق انسان کا جو ہے حیوانوں کے ساتھ طرز عمل کیسا ہونا چاہیے جانوروں کے ساتھ کیا طرز عمل رکھو اس پر بھی جو ہے وہ انہوں نے احادیث جمع کیے ہیں روایات جمع کیے ہیں آیات جمع کیے ہیں. انسان کا اپنے ماحول سے تعلق یہ جو ماحولیات کا مسئلہ ہے اس پر بھی جو ہے انہوں نے
روایت جمع کی ہیں، آیات جمع کی ہیں، اور بتایا کہ اسلام جو ہے ہم سے کیا تاکید کرتا ہے کہ اپنے معاشرے کے ساتھ ہم جو ہے وہ اپنے ماحول کے ساتھ جو ہے ہمارا رویہ جو ہے وہ کیسا ہونا چاہیے. تو یہ سب چیزیں جو ہیں وہ ہم اپنے گفتگو کی دلیل کے طور پر لے کر آ رہے ہیں کہ ہماری زندگی واقعی معنی میں ہم ایک مسلمان اسی وقت ہوں گے جب ہم ان تمام باتوں کو جو ہے پیش نظر رکھ کر جو ہے دین پر عمل پیرا ہوں گے. اور اگر جو ہے وہ جس طرح اس وقت کی صورتحال ہے، کسی بات میں مسلمان ہیں، کسی بات میں مسلمان نہیں ہیں، کچھ باتوں پر عمل کرتے ہیں، کچھ باتوں پر نہیں کرتے، تو پھر جو حشر ہوتا ہے ایک گاڑی کا جس کا جو پرزے جو ہیں وہ علیحدہ علیحدہ کام کرنا شروع کر دیں تو بڑی مشکل ہو جائے، اسمبلڈ ہی نہیں ہے وہ، تو جو ہے وہ کسی کام کی نہیں ہوں گے. تو وہی ہوگا اسلام کے ساتھ ہمارا معاملہ بھی، کہ جو ہے وہ ایک ایسی چیز ہو جائے ہیک ہو جائے گا اسلام کے ساتھ ہمارا تعلق بھی، جس کے پرزے مختلف جگہوں پر کھلے رکھے ہیں لیکن جو ہے وہ پرزے ایک جگہ یکجا ہوں گے تو کام آئے گا، تب جو ہے وہ مشین جو ہے اپنا پوری استعداد کے مطابق جو ہے وہ کام کرے گی ورنہ نہیں کرے گی. ایسے ہی معاملہ ہمارے دین کے ساتھ تعلق کا بھی ہو جائے گا اور ہے کہ ہمارا دین کے ساتھ تعلق کیونکہ ادھورا ہے تو بس اس کے جو ہے وہ اثرات بھی ادھورے آئیں گے، لیکن اگر دین کے ساتھ تعلق ہمارا مکمل ہو جائے گا تو اس کے جو ہے وہ اثرات بھی مکمل آئیں گے اور خوبصورت آئیں گے. آخر میں چند احادیث جو ہے میں نقل کر دوں گا تاکہ جو ہے وہ تبرکن بھی ہو جائے، اور کچھ جو ہے وہ شاید میرے نوجوان اگر یہاں پر ہیں کچھ تو ان کو بھی جو ہے وہ معلومات مل جائے. ایک حدیث جو ہے رسول کریم کی حدیث ہے، اسی سے شروع کرتے ہیں، اکثر احادیث تقریباً اس میں رسول کریم ہی ہیں. کہتے ہیں کہ عبادت گزار ترین شخص وہ ہے، عابد ترین انسان وہ ہے جو تمام مسلمانوں کا سب سے زیادہ مخلص اور خیر خواہ ہو. یہ کیا چیز ہے؟ یعنی یہ تمام مسلمانوں کا مخلص اور خیر خواہ جو ہے وہ بیان کر رہے ہیں، کسے؟ عبادت گزار ترین انسان قرار دے رہے ہیں اسے. زندگی ہے، یہ زندگی سے متعلق چیز ہے، ہم جو ہے وہ خیر خواہ ہوں گے کس کے ہوں گے؟ اپنے معاشرے کے لوگوں کے. خیر خواہ ہونے کا مطلب کیا ہوگا؟ مطلب ان کی خیر چاہیں گے، ہم ان کی بھلائی چاہیں گے، اور اس سے جو ہے وہ ہم جب ایک دوسرے کی بھلائی چاہیں گے تو ہمارا معاشرہ جو ہے وہ ترقی کرے گا. کہتے ہیں یہ تو معروف حدیث ہے کہ ایسا انسان جو خود پیٹ بھر کے سو جائے اور اس کا جو ہے وہ پڑوسی بھوکا رہے، ایسا ہے کہ جیسے مجھ پر ایمان ہی نہیں لے کر آئے. ایسے شخص کی مانیں دیں، یہ کیا ہے؟ یہ ہماری زندگی کے متعلق بات ہے، ہمیں بتا رہی ہے کہ ہماری زندگی کو کیسا ہونا چاہیے، ہمارا اپنے پڑوسیوں کے ساتھ تعلق کیسا ہونا چاہیے. اسی حوالے سے ایک حدیث مطلب اور ہے انسان کے حوالے سے اور معاشرے کے حوالے سے. کہتے ہیں رسول کریم کا ارشاد ہے کہ ایک انسان محض اس لیے جو ہے جنت میں چلا جائے گا، محض اس لیے جنت میں چلا جائے گا کہ وہ راستے سے لوگوں کے کانٹے ہٹاتا تھا. کانٹا پڑا ہوا ہے راستے میں، کوئی رکاوٹ اس نے ہٹا دی، دور کر دی، صرف یہی بات جو ہے اس کی جنت میں داخلے کا جو ہے وہ سبب بن جائے گی. رسول کریم فرماتے ہیں کہ ایمان کے 70 شعبے ہیں، 70 اور کچھ، اور ان میں سے کم ترین اور آسان طریقہ کیا ہے ایمان سے اپنے تعلق کو جوڑنے کا؟ وہ یہ ہے کہ راستے میں جو چیزیں رکاوٹ بنتی ہیں اور اذیت و آزار کا سبب بنتی ہیں راہ چلنے والوں کی، انہیں ایک طرف کر دیں. ہم دیکھتے ہیں یہاں پہ، مطلب میں شاید یہاں میں زیادہ نہ کہوں، سب جگہ یہی عالم، یہ اس بستی کے حوالے سے زیادہ شاید تھوڑا سا افسادیت کا اظہار اس لیے کروں کہ مومنین کی بستی ہے. دیکھیے بستیاں بھی جو ہیں وہ جیسے ہم نے کہ جاپان ایک دم سے آتا ہے، جاپان فوراً جاپانی، جاپان کی صفائی ستھرائی، جاپان کی ترقی دیکھ کر جاپانیوں کی عظمت ہمارے ذہن میں آنا شروع ہو جاتی ہے. امریکہ، کینیڈا، ان کی صفائی ستھرائی اور ان کا جو ہے منظم سسٹم دیکھ کر ان کی عظمت ہمارے ذہن میں آتی ہے، اور ان کے متعلق ہمارا خیال ایسا ہوتا ہے کہ وہاں ایسے لوگ ہوں گے اور ویسے لوگ ہوں گے. جعفر طیار رضویہ سوسائٹی جہاں میں رہتا ہوں، تو جب بھی آئے گا تو پھر جو ہے وہ تصور آئے گا کہ یہاں پر رہنے والے کیسے لوگ ہیں. لیکن اگر جو ہے وہ مثلا جعفر طیار کا، رضویہ کا، اور ان چولی کا یا اور بھی اسی طرح کے جو ہمارے آبادیاں ہیں اس کا کوئی تشخص جو ہے اچھا نہ ہو، وہاں سے جب لوگ گزرتے ہیں تو ناک پر رومال رکھ کے گزرتے ہوں، وہاں سے جب گزرتے ہوں تو ٹریفک جو ہے ان کو بڑا تنگ و تاریک ملتا ہو، اسی گلی میں کہیں گھس جائیں تو پتہ نہیں چلے کہاں سے نکلیں، اور ناجائز تجاوزات کا جو ہے انبار لگا ہوا ہو، کیا تصور جائے گا؟ پھر ہمارا تصور خراب ہوگا. جس طرح گھر کی صفائی ستھرائی جو ہے وہ اہل خانہ کی جو ہے وہ تہذیب کی عکاس ہوتی ہے، آپ کسی گھر میں جائیں میلا کچلا پڑا ہے، بے ترتیب پڑا ہے، تو آپ کہتے ہیں اس کے گھر والے بھی ایسے ہی بے ترتیب ہوں گے. بالکل یہی صورتحال جو ہے وہ
محلوں کی سطح پر کی جاتی ہے. ٹھیک ہے بہت سارے کام ہمارے بس میں نہیں ہیں, یعنی بہت ساری چیزیں ہم سنوار نہیں سکتے, لیکن کم از کم یہ کام کر سکتے ہیں کہ اپنے گھر کے سامنے جو ہے کوڑا نہ پھینکیں, یہ کوڑا جو ہے اوپن کر کے پھینک نہ دیں. یعنی میں جانتا ہوں کہ بعض گھر ایسے ہیں ہمارے محلے میں کہ جب ہم ان کے قریب سے گزرتے ہیں تو ذرا بچ کر تھوڑا فاصلے سے گزرتے ہیں, کیونکہ وہ کچن ان کا بالکل روڈ کے اوپر ہی ہے اور جو دل چاہتا ہے وہ اوپر سے برسا دیتے ہیں, تو آدمی ذرا ڈر کے دبک کے گزرتا ہے. تو کم از کم یہ تو ہمارے ہاتھ میں ہے کہ ہم ایسا نہ کریں. امام زین العابدین علیہ السلام فرماتے ہیں کہتے ہیں کہ جب امام جو ہے وہ دیکھا کرتے تھے کہ راستے میں جو ہے کوئی پتھر پڑا ہوا ہے, سواری سے اتر جاتے تھے, اپنے دست مبارک سے جو ہے وہ پتھر ایک طرف کر کے پھر جو ہے وہ سواری پر سوار ہو کے چلے جاتے تھے. اس لیے وہ جانتے تھے کہ یہ پتھر جو ہے راہ سے گزرنے والوں کے لیے اذیت اور تکلیف کا سبب بنے گا. رسول کریم کی ایک حدیث ہے, فرماتے ہیں جو شخص مسلمانوں کی راہ سے گزرنے والے راہ گزر سے اذیت و آزار پہنچانے کا سبب بننے والی رکاوٹوں کو ہٹائے گا, راستے سے ایسی رکاوٹوں کو ہٹائے گا جس سے تکلیف ہوتی ہے راستے چلنے والوں کو, کہتے ہیں خدا اس کے لیے 400 آیات کا ثواب لکھے گا. کتنی آیات؟ 400 آیات کا ثواب لکھے گا, اور جو ہے جس میں سے ہر حرف پر جو ہے 10 حسنہ بھی اس کو دیے جائیں گے, 10 نیکیاں بھی اس کو دی جائیں گی. یہ ہے معمولی سی چیزیں بالکل ہم ایک طرف کرنے کی, اب ورنہ تو کوئی چیز ایسی ڈالیں نہیں کہ راستہ جو ہے بند ہو جائے, راستہ جو ہے وہ تنگ ہو جائے. لیکن اگر کوئی ایسی چیز پڑی نظر آئے اور ہم سے غلطی سے ڈل جائے تو اسے ایک طرف کر دیں, ثواب ملے گا. لیکن یہ نہ کریں کہ خود سے ڈالیں اور پھر ثواب حاصل کرنے کے لیے جو ہے وہ اس کو ہٹا دیں گے, اللہ میاں دیکھ رہا ہے اوپر سے, وہ جو ہے تب کوئی ثواب ملے گا. اسی طرح ایک روایت ہے امام زمانہ علیہ السلام کے حوالے سے ہے, کہتے ہیں کہ جب امام کا جو ہے ظہور ہوگا تو جہاں بہت ساری اصلاحات کریں گے وہاں جو ہے وہ راستوں کو بھی چوڑا کریں گے. یا راستوں کو چوڑا کرنا یعنی انکروچمنٹ جتنی ہیں نا, جتنی ناجائز تجاوزات ہیں, کسی نے گیلری آگے بڑھا لی ہے, کسی نے بلکنی آگے بڑھا لی ہے, کسی نے وہ اوپر سے نالا پانی کا جو ہے وہ آگے کر دیا ہے, ان سب کو جو ہے صاف کریں گے. امام کی جو ہے جو کام امام کریں گے, جو اصلاحات اپنے معاشرے میں کریں گے, اس میں سے ایک یہ بھی ہے. اب ذرا ہمیں سوچنا چاہیے منتظرین کو کہ یار ہماری گیلری تو نہیں ڈھائیں گے امام آ کر, کتنے افسوس کی بات ہوگی کہ جب جو ہے امام کہیں کہ میاں سید صاحب آپ نے اپنا گھر آگے بڑھایا ہوا ہے اور جو ہے لوگوں کو آنے جانے میں تکلیف ہو رہی ہے اور یہ آ رہا ہے ٹریکٹر آپ کا گھر اڑانے کو اور اس کا حصے کو جو آپ نے آگے بڑھایا ہوا. اس حد تک دین میں جو ہے وہ تعلیمات ہیں ہمارے معاشرے اور ہماری زندگی سے متعلق, افسوس کہ ہم جو ہے وہ ان سے بہت زیادہ جو ہے دور اور فاصلے پر ہیں. خداوند عالم سے دعا کرنی چاہیے بار الہ ہمیں جو ہے وہ مکمل دین پر عمل کرنے کی توفیق دے, بار الہ ہمیں دینی تعلیمات جاننے کی توفیق دے تاکہ اس کے ذریعے ہم اپنے معاشرے کو خوبصورت بنا سکیں. کیوں آخر جو ہے اسلامی معاشرے اتنے بدصورت رہیں, کیوں جو ہے وہ پسماندہ رہیں؟ شاید اس کی وجہ یہی ہماری نالائکی ہیں, ہماری نااہلیاں ہیں جو کہ ایسا کر رہی ہیں. ہمیں جو ہے بار الہ اس مصیبت سے جو ہے وہ نکال دے اور ہمیں جو ہے وہ اپنے معاشرے میں جس طرح ہم اپنی زندگی بہتر بنانے کی کوشش کرتے ہیں اتنے ایسے ہی ہمیں جو ہے اپنے معاشرے کو بھی بہتر بنانے کی توفیق عطا فرما. سلام. روایت میں آیا ہے کہ جب امام زمان علیہ السلام ظہور فرمائیں گے تو ندا دیں گے, یعنی تمام عالم کو صدا دیں گے, اور ان کی یہ آواز بغیر کسی وسیلے کے ہر کسی کو سنائی دے گی اور ہر کسی کو اس